بیکرز میں موجود لال پانی جراثیم سے بھرا ہوا ہے جو ہر قسم کی بیماری پھیلانے کا سبب بنتے ہیں۔ اس لال پانی میں پپٹ کے ذریعے ہم ڈالتے ہیں ڈومیکس اور آم کلینر کا ایک ایک ڈراپ۔ ہم جیسے ہی اسے ملاتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ ڈومیکس کے طاقتور فارمولے نے چند ہی لمحوں میں جراثیم سے بھرے پانی کو صاف کر دیا، جبکہ آم کلینر نے جراثیم اور بیماری پھیلانے والے پانی کو لال ہی رہنے دیا۔ یہ ہے سچائی۔ اب فیصلہ آپ خود کریں۔